بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی زبردست جابس لایا ہوں جو کہ سعودی عربیہ، دبئی اور قطر کی بڑی مشہور معروف کمپنی ہیں، ان کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ دیکھے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی آپ کے لیے گارنٹیڈ جابس لاتا ہوں۔ چلیں میں آپ کو سارے اشتہار دکھا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو کمپلیٹ آخر تک دیکھنا تاکہ آپ کو سارے اشتہارات کی سمجھ آئے اور آپ کو اپلائی کرنے کا طریقہ، اور لاسٹ میں آپ کے ساتھ ایک بہت ہی اہم بات شیئر کرنے والا ہوں، وہ آپ نے ضرور جو ہے سننی ہے۔ تو یہ اشتہار ہے، آپ نے دیکھ لینا ہے۔ 13 فروری کو اس کے انٹرویو ہونے جا رہے ہیں۔ فائر فائٹنگ ٹیکنیشین، ہوم اپلائسز، پمپ اینڈ کمپریسر مینٹیننس، ایچ وی ایس سی، الیکٹریکل ٹیکنیشین، بوائلرز، لفٹ ٹیکنیشین، مکینکل، گوندل بھی ہو رہے ہیں۔ اگلا اشتہار نسمہ کی طرف سے، نسمہ جو کہ اس کے مکہ میں پروجیکٹ چل رہے ہیں، جدہ میں چل رہے ہیں اور ریاض میں چل رہے ہیں، تو آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ جوائن ہو سکتے ہیں۔ یونین ٹیسٹ سینٹر پہ اس کے انٹرویو جا رہے ہیں، الیکٹریکل اسسٹنٹ، الیکٹریکل فور مین، ٹیسٹ الیکٹریشین، بہت ساری ایچ وی ایس سی لیڈ مین وغیرہ، فور مین، الیکٹریکل لیڈ مین۔ اس کے بعد اگلا اشتہار سیکورٹی گارڈ کی طرف سے، الصداقت، یہ چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ یہ دبئی کی طرف سے انہوں نے یہ الصداقت والوں نے یہ اشتہار دیا ہوا ہے، تو یہ پہلے بھی اشتہار ان کی طرف سے آ رہا ہے۔ یہ جو ایجنسی ہے، اس ایجنسی کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کے موسٹ جو کہ مافیا ہیں، یہ وہ ہیں صداقت والے۔ آپ اگر ان کا اشتہار دیکھتے ہیں تو ان کے پاس نہ جایا کریں، میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے۔ اگر آپ کا پیسہ حلال کا تو نہ جائیں، اگر آپ واقعی ضرور جانا چاہتے ہیں کوئی ہے کسی قسم کا کوئی آپ ان کے ساتھ تعلقات یا کچھ، تو آپ کی مرضی ہے، میں آپ کو وہ فورس نہیں کرتا۔ لیکن میں میرا مقصد ہے آپ کو بتانا کہ یہ نمبر ون چور ہیں۔ بہت ساری ایسی ان کی جو ہے کمپلینس آ رہی ہیں، بہت سارے ایسے مجھے میسیجز آ رہے ہیں، واٹس ایپ پہ آ رہے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا، ہم ملتان سے گئے، ہم جو ہے وہ لاہور سے گئے، ہم جو ہے وہ ڈیرہ غازی خان سے گئے، ہم پتہ نہیں کہاں کہاں سے میاں والی سے، کتنے کتنے جو ہے وہ میسیجز مجھے آ رہے ہیں پاکستان پر، پورے پاکستان سے۔ کچھ لوگ جو ہے تو سندھ سے وہاں گئے ہیں اور انہوں نے ان کو لوٹا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے، میں بھی یہ ایک اشتہار ان کا شیئر کر چکا ہوں پہلے پیکنگ ہیلپرس کے لیے، لیکن اس کی ایک ہی دن دیر تھی، لیکن وہ بچ گئی ساری عوام، نہ پائی نہ عوام نہیں گئے کچھ لوگ، تو جو 3-4 لوگ گئے تھے انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا تو میں نے ان کو منع کر دیا۔ تو آپ سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ اس اشتہار، یہ جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اس کو دیکھ کے آپ کبھی بھی مت جائیں۔ اگلا اشتہار ہے، یہ ہے ٹیکسی ڈرائیورز، یہ اچھی کمپنی ہے، اس سے آپ جو عالمی کارڈ پہ اس کے انٹرویو ہوں گے، 17 فروری کو ڈیلیگیشن بھی آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ یہ دبئی کی مشہور کمپنی ہے، پاور الیکٹرو مکینیکل، ڈکٹ مین، پائپ فٹر، عزیز مڈل اس پہ اس کے انٹرویو جا رہے ہیں حفظ آباد کے اندر، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ اگلا اشتہار یہ بھی دبئی کی طرف سے، ایکسپلورر کمپنی ہے، بلاک میسن فکس شوٹنگ کارپینٹر لیبرز، 13 فروری کو اس کے انٹرویو جا رہے ہیں پاک ٹیکنیکل پہ، یہ پائپ فٹر ہے، ارامکو پروجیکٹ کے لیے 14-13 فروری کو اس کے انٹرویو ہے، اوورسیز امپلائمنٹ پہ، محبوب انٹرپرائز پہ 20 بندے چاہیے، وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ یہ قطر کے لیے ہے، 100 بندہ چاہیے، ڈیزائر میرج ہال اور کاکا خیل پشاور کے اندر اور اٹک میں، یہ 13-14-15 کو اس کے انٹرویو ہیں، کیو ایس ایس کمپنی ہے، 1,60,000 ٹوٹل خرچہ ہے، کیو ایس ایس بہت ہی زبردست کمپنی ہے۔ تو دوستو یہ تھی جابس جو میں نے شیئر کر دی ہیں، اور وہی بات بار بار میں آپ کو لاسٹ میں بھی یہی بات کرنے والا تھا کہ الصداقت سے بچیں، ان کے پاس مت جائیں۔ اوکے، ملتے ہیں اگلے ساتھ، اللہ حافظ۔